عن ابي زهر العابدين عن ابي الحسين عن ابي علي بن ابي طالب. یہاں تک حضرت امام علی رضا نے اپنا شرح نسب بیان کیا. فرمایا مجھے یہ حدیث بیان کی حضرت امام محمد باقر نے، ان کو بیان کی ان کے والد حضرت امام جعفر صادق نے، یہ حدیث ان کو بیان کی امام محمد باقر نے، ان کو بیان کی امام زہر العابدین نے، ان کو بیان کی حضرت امام حسین نے، اور ان کو بیان کی حضرت مولا کائنات نے. آپ نے سارے ترتیب بیان کی. تو میں آگے مولا کائنات کیا کہتے ہیں؟ فرمایا قال حدثني حبیبی وقرۃ عینی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. سبحان اللہ، یہ ہے وفات جو ساری کائنات کو سمجھانے کی کوشش کرتے ہیں. بھائی سنو بھائی، قال حدثني ابی موسی الفاضل، یعنی کہ امام موسیٰ فاضل کوئی چھوٹی شانوں کے مالک نہیں ہے، اور امام محمد باقر کوئی چھوٹی شانوں کے مالک نہیں ہے، امام جعفر صادق کوئی چھوٹی شانوں کے مالک نہیں ہے، امام علی مقام امام حسین کوئی چھوٹی شانوں کے مالک نہیں ہے. لیکن جو حدیث بیان کر رہے ہیں صرف اتنا ہی کر رہے ہیں، ان ابی جعفر صادق، ان ابی محمد بن باقر، ان ابی زین العابدین، ان ابی حسین. لیکن جب حضور کی باری ہے تو کہا قال حدثني حبيبي وقرۃ عيني رسول الله صلى الله عليه وسلم. آج یہ حدیث بیان کی مجھے میرے آقا مولا صلی اللہ علیہ وسلم نے، اور میری آنکھوں کی ٹھنڈک لگی. سبحان اللہ، سارے کہہ رہے ہیں ہاں مجھے بیان کی میرے والد نے، لیکن جب مولا کائنات حضور کی بات کی تو یہ نہیں کہا کہ یہ حدیث بیان کی میرے چچا زاد نے. ورنہ امام الانبیاء علیہ الرحمۃ والسلام رشتے میں تو حضور والد بھی رکھتے ہیں حضرت مولا کائنات کی، یہ بھی نہیں کہا کہ انا بھی ہے، کہا نہیں. قال حدثني حبيبي وقرۃ عيني رسول الله صلى الله عليه وسلم. آگے قال حدثني جبريل، حضور نے فرمایا یہ بات مجھے بیان کی جبريل علیہ السلام نے. پھر آگے قال حدثني جبريل، قال جبريل سمعت رب العزة يقول لا اله الا الله حسني. اور جبريل امين کہتے ہیں میں نے سنا ہے اللہ رب العزة کو یہ کہتے ہوئے کہ لا اله رہی، اور کوئی بھی چھوٹی شان کا مالک نہیں. لیکن بات اور الفاظ آپ کے بدلے وہاں جہاں حضور کی بات آئے، قیامت تک جب حضور کی بات آئے گی نا، پھر سب سے منفرد بھی ہو جائے گی، سب سے جدا بھی ہو جائے گی جب حضور کی بات آئے. بس اور حضرت سعد بن ابی وقاص ساری کائنات کرے فدا تابی قومی یا رسول اللہ، لیکن حضرت سعد بن ابی وقاص فرماتے ہیں کہ فدا قوم والے دن مجھے حضور نے تیروں کا ترکش دیا، اور امام الانبیاء نے فرمایا علم یا ساتھ فدا صاحبی قومی، میں ساتھ تیر چلاؤ میرے ماں باپ کو غالب کر قربان، تیر چلاؤ میرے ماں باپ کو غالب کر قربان. حضرت ساتھ فرماتے ہیں میرے ترکش میں تھوڑے سے تیر تھے، کچھ درجن یا دو درجن ہوں گے، اس سے زیادہ نہیں. حضرت ساتھ فرماتے ہیں میں نے ہزاروں تیر چلائے میرا لیو ہوں گے. وہ کیسے چلائے؟ کہتے ہیں میں تیر چلا رہا تھا، ایک تیر کو میں نے پہچان ہوا ہے، اس کو میں نے نشان لگا لیا کہ یہ تیر میں نے ابھی چلایا ہے. کہتے ہیں میں تیر چلاتا امام الانبیاء وہی تیر کو کر کرتے ہوئے، کہتے ہیں پھر میں نے وہ تیر چلایا سینکڑوں مرتبہ، وہ تیر چلایا، کہتے ہیں امام الانبیاء ایسے تیر پکڑتے پھر وہ مجھے تیر دے دیتے. کہتے ہیں میں دشمن کی طرف چلاتا، اور ہر تیر پر حضور فرماتے علم یا ساتھ فدا کا بھی بمبی، یا ساتھ تیر چلاؤ میرے ماں باپ کو مارے کر دو. اور جب کہتے ہیں میں نے وہ تیر پہچان لیا کہ حضور مجھے وہی دوبارہ تیر دے رہے ہیں، تو پھر بات یہ ہے کہ عشق احمد سے یہ اثر بھی زبان میں آ گیا. سبحان اللہ، عشق احمد سے یہ اثر بھی زبان میں آ گیا، تیر کو آواز بھی واپس کمان میں آ گیا. زندہ باد، بات نہیں ہے مومن کی جو شناخت ہے نا، وہ صرف دو
سکینہ نے کہا، حضرت سکینہ افریقہ کے جنگلوں میں جدا ہو گئے اپنے اسلامی لشکر سے، جب جدا ہوئے تو آپ اسلحے جا رہے تو آگے سے جنگلی شیر آ گیا، سامنے شیر آ گیا، تو شیر نے پوری پوزیشن دی آپ کے اوپر حملہ کرنے کے لیے، تو آپ نے یہ نہیں کہا کہ میں فلاں ہوں، میں بڑے جناب وظیفے کرتا ہوں، میں بڑی اللہ اللہ کرتا ہوں، تو میں جا پر حارث کا مولا رسول اللہ یا رسول اللہ، یہی زندگی کی تمنا سی کہ دنیا کو جا رہا ہوں اسی
Allah'a emanet.